अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान अली। नाज़रीन, पिछले दौर में जब किसी का मुंह काला किया जाता था तो वो शख्स किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहता था। वही सूरत हाल इस टाइम हमारी मौजूदा हुकूमत की भी है। इनमें इतनी हिम्मत ही नहीं रही कि दिन के उजाले में आकर अपनी बात अवाम के सामने रख सके। चोर कभी भी सामने से चोरी नहीं करता। इसी तरह कल रात चोरों की तरह बदकिस्मती से हमारा वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और गरीब अवाम के ऊपर पेट्रोल का बम गिराकर चला जाता है और पाकिस्तानी अवाम सोई की सोई रह जाती है। शहबाज शरीफ के बड़े बड़े दावे भी अधूरे रह गए। अपने कपड़े बेचने वाले ने इस गरीब अवाम के कपड़े ही बेच डाले। बड़ी बड़ी बातें करने वाली तमाम सियासी जमातें जो इस वक्त मुल्क पर हुकूमत कर रही हैं, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जब करते हैं तो अपनी मर्जी के सहाफ़ी सामने बिठा कर करते हैं और फिर भी डरते हैं कि कोई सहाफ़ी इनसे कोई ऐसा सवाल ना कर ले जिसका इनके पास जवाब ही ना हो। नाज़रीन, मिफ्ता इस्माइल से ने बीबीसी को इंटरव्यू दिया जिसमें एंकर ने मिफ्ता इस्माइल से सवाल किया कि क्या आप रूस से सस्ता तेल लेने के लिए तैयार हैं? इमरान खान साहब तो डील करने जा रहे थे। इस पर मिफ्ता इस्माइल ने जवाब दिया कि आलमी पाबंदी की वजह से हम रूस से पेट्रोल नहीं ले सकते। एंकर ने एक और सवाल किया, क्या आप गंदम रूस से खरीदने जा रहे हैं? मिफ्ता इस्माइल ने जवाब दिया, जी हम गंदम खरीदने का इरादा रखते हैं। फिर एंकर ने इन्हें याद करवाया कि अभी आपने कहा था कि हम आलमी पाबंदी की वजह से हम पेट्रोल रूस से नहीं ले सकते, तो अब आप गंदम किस तरह से ले सकते हैं? एंकर के इस सवाल पर मिफ्ता इस्माइल खामोश हो गए, कोई भी जवाब आगे से नहीं दे सके। ये है नाज़रीन हमारे नाम नेहाद सियासतदान जो दूसरे मुल्कों के सामने इस तरह से पाकिस्तान को रुस्वा करते हैं। अब बात करते हैं आइन की, जमहूरियत की। पाकिस्तान में आइन और जमहूरियत का इतना रोना रोया जाता है जैसे पाकिस्तान से ज्यादा आइन की, जमहूरियत की किसी को फिक्र ही नहीं है। इस मुल्क में आज तक आइन और जमहूरियत के खिलाफ जैसे कभी कोई काम हुआ ही ना हो। आइन और जमहूरियत के मुहाफिज तमाम जमातों के लोग बनते हैं, मगर पाकिस्तान में किस तरह आइन को तोड़ा गया, किस तरह बेदर्दी से आइन का मजाक बनाया गया, किस बेदर्दी से आइन को कुचला गया और किस बेदर्दी से आइन की तौहीन की गई। नाजरीन, आइन को नुकसान नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान को जितना भी नुकसान हो, लेकिन आइन को नुकसान नहीं होना चाहिए। ये सोच है हमारे आइन के मुहाफिजों की। 25 मई को जिस तरह रियासती दहशतगर्दी हमने देखी, ये किस आइन में लिखा है? यहाँ आइन को तोड़ा गया, घर की 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। जिस तरह ये किसी आइन में लिखा हो, जरा हमें भी तो ये बताए कोई कि ये किस आइन में लिखा हुआ है कि आप 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल करें। यहाँ पर भी आइन तोड़ा गया। 2 माह पहले जब इमरान खान साहब ने जबरदस्ती इक्तदार छीना जा रहा था अमेरिका के कहने पर, तब इस मुल्क की तमाम सियासी जमातें एक थी। पाकिस्तान के आइन में साफ लिखा है, बैरूनी साजिश या मुदाखलत पर कभी भी हुकूमत को ना गिराया जा सकता है ना हटाया जा सकता है। जिस दिन अदम एतमाद होना था, उस दिन फवाद चौधरी ने स्पीकर असद कैसर को असेंबली में खड़े होकर आइन सुनाया, जिसके बाद अदम एतमाद की तहरीक को कल अदम करार देकर तहरीक को खत्म कर दिया गया। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वो लौटे जिन्होंने अपने ज़मीर बेचे। इनके खिलाफ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त तब दी थी जब अदम एतमाद अभी मंजूर नहीं हुआ था। इसका फैसला नहीं आता, अदम एतमाद भी हो जाता है, हुकूमत भी गिर जाती है, मगर इन लोटों का फैसला नहीं आता। पंजाब असेंबली में वजीर आला 25 लोटों के वोट से सीएम बन जाता है, फिर भी इस दरखास्त पर फैसला नहीं होता, जबकि आइन में लिखा हुआ है कि मुनहरिफ अरकान डी सीट हो जाएंगे। जब कोई मुनहरिफ अरकान डी सीट होगा तो उसका वोट किस तरह से काट होगा, ये हमारी समझ से बाहर है। पाकिस्तान के आइन में साफ लिखा है कि असेंबली के फैसलों को कोई अदालत चैलेंज नहीं कर सकती, मगर यहाँ फैसले अदालत के हुक्म पर हुए। किस टाइम पर वोटिंग होगी ये भी वक्त अदालत ने मुकर्रर किया। यहाँ पर भी आइन को तोड़ा गया। इस आइन तोड़ने पर भी पाकिस्तान की किसी सियासी पार्टी को तकलीफ नहीं हुई। पाकिस्तान के आइन में लिखा है असेंबली में पुलिस वाले दाखिल नहीं हो सकते, मगर हमने देखा पंजाब असेंबली में पुलिस दाखिल भी हुई और एमपीएस को मारा घसीटा भी गया। यहाँ पर भी आइन तोड़ा गया, किसी सियासी पार्टी को कोई तकलीफ नहीं हुई। कोर्ट की जानिब से फिर फैसला आया कि लोटों का वोट कास्ट नहीं होगा। जब अदालत ने हुक्म दे दिया तो
تو حمزہ شہباز سی ایم نہیں رہتے جو آئین کہتا ہے، مگر حمزہ شہباز ابھی بھی اپنی سیٹ پر براجمان ہیں۔ یہاں بھی آئین توڑا جا رہا ہے، یہاں پر بھی کسی جماعت کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی۔ کل گورنر پنجاب نے پنجاب اسمبلی کو محکمہ قانون کے ماتحت کر دیا۔ ناظرین، پنجاب اسمبلی کی خود مختار حیثیت ختم کر دی، یہ بھی آئین کے خلاف ہے، کسی جماعت کو اس پر بھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ اب ناظرین، عمران خان ایک خوددار لیڈر ہے جس کی عزت پوری دنیا کرتی تھی، ڈیفالٹ بھی نہیں کر رہا تھا، 10 چھوٹے بڑے ڈیم بھی بن رہے تھے، 10 لاکھ کی سالانہ انشورنس بھی ہر پاکستان کو مل رہی تھی، ٹیکسپورٹ اور ترسیلات زر بھی بڑھ رہی تھی، پیٹرول بھی ہمیں سستا ملنے جا رہا تھا، مگر پھر اچانک پاکستان میں بڑی کامیابی سے اداروں نے رجیم چینج کروا دیا۔ ناظرین، عمران خان چیختا رہا، اداروں میں جاتا رہا، عوام کے سامنے بولتا رہا، مگر کسی نے بھی عمران خان کی بات نہ سنی۔ عمران خان نے سپریم کورٹ کو خط لکھ کر دیا اور بتایا کہ امریکہ یہ سب کروا رہا ہے، کسی کے سر پر جوں تک نہیں رینگی، سب مست ہوئے رہے، اور پاکستان کو اس کے پاؤں سے ہی گرا دیا گیا۔ عمران خان کی کہی ہوئی ہر بات سچ ثابت ہوئی۔ عمران خان نے کہا نیب کو ختم کرے گی یہ جماعت، آ کر ویسا ہی ہوا، نیب کو ختم کر دیا گیا۔ عمران خان نے کہا یہ اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ ختم کریں گے، ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ بھی ختم کر دیا۔ عمران خان نے کہا یہ اپنے کیسز ختم کر دیں گے، انہوں نے اپنی پوری کوشش کی اپنے کیسز، تمام کیسز کو ختم کرنے کی۔ ناظرین، اس حکومت کو چند دن ہونے کو ہیں اور مہنگائی آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ ڈالر کی اتنی اونچی اڑان ہو گئی ہے کہ کسی کا ہاتھ ہی ڈالر تک نہیں پہنچ پا رہا۔ نہ ان سے ڈالر کنٹرول ہو رہا ہے، نہ ان سے سٹاک مارکیٹ سنبھل رہی ہے، نہ ان سے مہنگائی پر قابو پایا جا رہا ہے، اور نہ ہی انہیں کوئی ملک پیسے دے رہا ہے، نہ ان سے تجارتی خسارہ کم کیا جا رہا ہے۔ انہیں تجربہ کار کہنے والے بتائیں ذرا ان کا تجربہ کس کام میں ہے؟ کیا صرف ملک کو لوٹنے میں ان کا تجربہ ہے؟ آج کل پاکستان میں جمہوریت اور آئین کی حکمرانی کے نام پر ریاست پاکستان میں سپر ہٹ کامیڈی شو پوری آب و تاب کے ساتھ جاری ہے۔ ناظرین، جس امریکہ کے پیچھے یہ سب کیا گیا، اس ملک کا مذاق بنایا گیا، اسے غلام بنایا گیا، کیونکہ غلامی تو ہمارے ان لیڈروں کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتی ہے۔ انہیں شاید یہ پتہ ہی نہیں کہ امریکہ 2 وجوہات کی وجہ سے مضبوط ہے۔ ایک، وہ اپنے ملک میں غداروں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر مارتا ہے، اور دوسرا، وہ دوسرے ملکوں میں غداروں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان کا استعمال کرتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان صاحب اقتدار میں آئے تھے، تب انہوں نے بات کی تھی پولٹری فارمز کی۔ وزیر اعظم ہاؤس میں جو بحثیں رکھی تھی غریب عوام کے پیسوں کی، انہیں بیچنے کی بات کی، تو خان صاحب کا ان بیکاریوں کی طرف سے اتنا مذاق اڑایا گیا، اتنا شور مچایا گیا، اور آج جو وزیر اس ملک پر زبردستی مسلط کر دیے گئے ہیں وہ اب مشورے دیتے نظر آ رہے ہیں۔ احسن اقبال فرماتے ہیں کہ آپ اگر چائے کے 2 کپ پیتے تھے دن میں تو آپ 1 کپ چائے کا کر دیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب فرماتے ہیں کہ اگر 4 لوگ ایک جگہ پر بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں تو آدھی آدھی روٹی کھائیں۔ یہ کس قسم کا مذاق کیا جا رہا ہے اس عوام کے ساتھ؟ یہ سب بیکاری تو تھے ہی، انہوں نے عوام کو بھی بیکاری سمجھ لیا ہے۔ یہ حکومت حل بتا رہی ہے ہمیں کہ آپ تیل کا استعمال کم کریں، چائے کا کپ پینا کم کر دیں۔ آپ کو بل تنگ کر رہا ہے تو آپ گرمی میں مریں، پنکھے بند کر دیں۔ خود تو یہ سارا مافیا اے سی والے کمرے میں فری بجلی استعمال کر کے موجے مارتے ہیں اور عوام کو مشورے دے رہے ہیں۔ کل کو کہیں گے سانس لینا بند کر دیں۔ کون لوگ ہیں آپ؟ اقتدار کے ساتھ آپ چمٹے ہوئے ہیں اور عوام سے قربانیاں مانگتے چلے جا رہے ہیں۔ اقتدار چھوڑ دیں، گھر چلے جائیں۔ اگر ہر چیز کی قربانی عوام نے ہی دینی ہے تو آپ لوگوں کو اپنے سروں پر عوام مسلط کیوں کرے؟ عوام آپ لوگوں کا بس چلے تو آپ لوگ عوام کو زندہ دفن کر دیں، کیونکہ آپ کو عوام کی ذرا سی بھی فکر نہیں ہے۔ ناظرین، عمران خان کی حکومت میں ڈالر 160 کا ہونے پر کچھ صحافی اپنے چینلز پر 100 بار کلابازیاں مارتے تھے۔ ان کی زبان تھکتی نہیں تھی، چیخ چیخ کر بتاتے تھے کہ عمران خان نے ملک کو تباہ کر دیا ہے، عمران خان صاحب نے معیشت کو تباہ کر دیا ہے۔ آج پیٹرول تمام جماعتوں کی حکومت کے ساتھ 234 کا ہو گیا ہے اور ڈالر 207 سے 8 روپے کا ہے، لیکن آج اس پر کوئی بات نہیں کر رہا۔ سب پر موت کی خاموشی ہے۔ ان سب کے لیے تالیاں ہونی چاہیے۔
جنہیں 99 کی مداخلت مارشل لا لگتی تھی اور عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد مکمل جمہوری عمل لگتی ہے۔ اقتدار چھوڑتے ہوئے عمران خان صاحب نے صحافیوں سے پوچھا تھا کہ دیکھنا کوئی رہ تو نہیں گیا جو میرے خلاف نہ ہو۔ ناظرین، آج میں پوچھتا ہوں پاکستانی عوام کی طرف سے، کوئی رہ تو نہیں گیا جس نے اس حکومت کو بھیک دینے سے انکار نہ کیا ہو؟ حکومت کو بھیک دینے سے انکار UAE نے کر دیا، حکومت کو بھیک دینے سے انکار سعودیہ نے کر دیا، حکومت کو بھیک دینے سے انکار چین نے کر دیا، اور اب قطر نے بھی پاکستانی حکومت کو بھیک دینے سے انکار کر دیا ہے۔ ناظرین، آخر میں ایک شعر پاکستان کے حالات پر: ہم ہیں کہ تعلق کو نبھانے میں لگے ہیں، ہم ہیں کہ تعلق کو نبھانے میں لگے ہیں، کچھ لوگ مگر دل دکھانے میں لگے ہیں، معلوم کرو ہاتھ انہی کا تو نہیں تھا جو لوگ یہاں اس ملک کی حفاظت میں لگے ہیں۔ ناظرین، اگلے ویلاگ میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔